बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी रोशनी की मीनार हज़रत जाफ़र तैयार बिन अबू तालिब सावन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको इस्लाम की रोशनी की मीनार हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन अबू तालिब के बारे में बताएंगे। हज़रत जाफ़र तैयार बिन अबू तालिब सावन मुल्क के शाम के आदिल हुक्मरान शाह हबशा नज्जाशी के दरबार में ख़ास गहमा गहमी है। वज़रा मसाइब व अयान हुकूमत और मजहबी रहनुमा पादरी अपनी मखसूस नशिस्तों पर बरा जमान हैं। आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है कि मुल्क के अरब से दो ख़ास एलची बादशाह से मुलाकात के मुतमन्नी हैं। बादशाह के हुक्म पर इन्हें दरबार में पेश किया जाता है। ये दोनों एलची उम्रो बिन आस और अब्दुल्ला बिन अबी रबिया हैं। दोनों आदाब शाही बजा लाते हुए बादशाह के सामने कुछ लम्हे सजदा रेज रहे। फिर चमड़े से बने कीमती तोहफ़े बादशाह की खिदमत में पेश किए तो नज्जाशी ने ज़ेर लब मुस्कुराते हुए शर्फ़ कबूलियत बख्शा और आने की वजह दरियाफ़्त की। तो उम्रो बिन आस ने नहायत आजिज़ी और इंकिसारी से अर्ज़ किया, जहाँ पनाह आपके दरबार में आने का मकसद ये है कि हमारे चंद नाफरमान मुखालिफ आपकी सल्तनत के साए में पनाह गुज़ीर हैं। उन्होंने अपने आबा व अजदाद के मज़हब से बगावत करके एक नए दीन की पैरवी शुरू कर दी है। तो हमारे हुक्मरान उनसे मुतल्लिक़ बावर करवाना अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि कहीं ये आपके पुरअमन मुल्क में भी अनारकी और दंगा फ़साद बपा न करें। चुनांचे बेहतर होगा कि आप इन्हें फौरी तौर पर अपने मुल्क से निकाल कर हमारे हवाले कर दें। उम्रो बिन आस ने अपनी बात ख़त्म ही की थी कि दरबार में मौजूद तमाम अफराद ने उम्रो की तजवीज़ की हिमायत का ऐलान करके बादशाह से इस पर फौरी हुक्म जारी करने की इस्तदा कर दी। दरअसल ये सब वो लोग थे जिन्हें मक्का के एलची पहले से कीमती तोहफ़े देकर अपना हम नवा बना चुके थे। तो नज्जाशी ने एक नज़र दरबार में मौजूद अपने रुफ़क़ा पर डाली और फिर उसकी बारोब आवाज़ दरबार में गूंजी। मुअज़्ज़िज़ एलची, तुम्हारा बर वक्त मुत्तला कर देना हमारे लिए बाइस मुसर्रत है। ये दुरुस्त है कि हमारे मुल्क में फसादियों और बाग़ियों के लिए कोई जगह नहीं, लेकिन इंसाफ का तकाज़ा है कि हम अजनबी लोगों का मौक़िफ़ भी सुनें और फिर अपना फ़ैसला सादर करें। इसके बाद बादशाह ने हुक्म जारी किया कि कल सुबह उन लोगों को हमारे दरबार में पेश किया जाए। दरबार में ईमान अफरोज़ खिताब उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रज़ी
رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ جب بادشاہ کا کاتب صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا تو انہوں نے اکٹھے ہو کر مشورہ کیا کہ بادشاہ کے پاس پہنچ کر کیا کہا جائے۔ پھر آپس میں طے کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں جو کچھ جانتے ہیں سچ سچ بیان کر دیا جائے۔ چنانچہ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابی طالب کی رہنمائی میں یہ لوگ بادشاہ کے دربار میں پہنچے تو نجاشی نے اپنے پادریوں کو بھی طلب کر لیا تھا جو آسمانی کتب اور صحیفے کھولے بیٹھے تھے۔ تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابی طالب بادشاہ کے روبرو ہو کر شاہی آداب نظر انداز کرتے ہوئے اس کے سامنے سیدھے کھڑے ہوئے۔ نجاشی نے ایک ناخوشگواری نظر ان پر ڈالی اور گرجدار آواز میں سوال کیا، تم نے آداب شاہی کے مطابق سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آداب ملحوظ رکھتے ہوئے باشگاف الفاظ میں جواب دیا، شہنشاہ محترم، ہم صرف ایک اللہ کو سجدہ کرتے ہیں۔ ہمارا دین ہمیں ایک اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے سجدہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو بادشاہ نے کہا کہ وہ کون سا دین ہے جس کی خاطر تم اپنے آباء و اجداد کے دین چھوڑ کر میرے دین میں شامل ہوئے اور نہ ہی اقوام عالم میں سے کسی کا دین اختیار کیا؟ تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، بادشاہ سلامت، ہم سچے دین سے نابلد تھے، بتوں کو پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، بے حیائی کے کام کرتے تھے، رشتہ داریاں توڑ دیا کرتے تھے، پڑوسیوں کے ساتھ بدسلوکی کرتے، طاقتور کمزوروں کو کھا جاتے تھے۔ ہم یوں ہی جہالت کی اتھاہ تاریکیوں میں ڈگمگا رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری طرف ہم ہی میں سے ایک پیغمبر علیہ السلام کو بھیجا جن کے حسب و نسب، صداقت و امانت اور عفت و عصمت کو ہم خوب جانتے تھے۔ انہوں نے ہمیں ایک اللہ کو ماننے، اس کی عبادت کرنے، ناحق خون نہ بہانے، جھوٹ نہ بولنے، امانت کی ادائیگی، صلح رحمی، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے، یتیم کا مال ناحق کھانے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانے کا حکم دیا، اور ہمیں پتھر کے بے جان بتوں کی پوجا سے منع فرمایا۔ ان ہدایت پر عمل پیرا ہونا ہمارا وہ جرم ہے جس کی پاداش میں ہماری قوم نے ہم پر ظلم و ستم کے پار توڑنے شروع کر دیے۔ جب یہ مظالم ہماری برداشت سے باہر ہو گئے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں آپ کے ملک ہجرت کا حکم دیا، اس لیے کہ آپ نیک دل اور عادل حکمران ہیں۔
ہمیں یقین ہے کہ بادشاہ سلامت کے دربار سے ہمیں ضرور انصاف ملے گا۔ تو نجاشی نے ان سے کہا کہ کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلام کا کوئی حصہ تمہیں یاد ہے؟ تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی ہاں۔ تو اس نے کہا مجھے وہ پڑھ کر سناؤ۔ تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر سورہ مریم کا ابتدائی حصہ پرسوز انداز میں تلاوت فرمایا، جسے سن کر نجاشی زاروں کو تار رونے لگا، حتیٰ کہ اس کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی، اور وہاں موجود پادری بھی اتنے روئے کہ ان کے سامنے رکھے آسمانی کتب کے نسخے آنسوؤں سے بھیگ گئے، یہاں تک کہ دربار میں موجود ہر شخص کی آنکھیں پرنم ہو گئیں۔ چند لمحوں بعد نجاشی نے کہا واللہ یہ وہی کلام ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا تھا، بلا شبہ ان دونوں کا منبع ایک ہی ہے۔ پھر نجاشی نے ایلچیوں سے مخاطب ہو کر کہا تم دونوں چلے جاؤ، اللہ کی قسم میں انہیں کسی صورت تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ مسند احمد 1740۔ دوستو سلسلہ بھی جاری ہے۔